السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ جامعہ طیبۃ الرضا کا 18واں سالانہ جلسہ دستار بندی طیبۃ الرضا کانفرنس کے نام سے ہر سال جس طرح منعقد کیا جاتا ہے، اس سال بھی بڑے تزک و احتشام کے ساتھ منعقد ہونے جا رہا ہے. 7 اپریل بروز اتوار بعد نماز عشاء جامعہ طیبۃ الرضا چنتل میٹ سلیمان نگر کے روبرو روڈ پر عظیم الشان پیمانے پر طیبۃ الرضا کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جس میں پوری دنیا کے مایہ ناز عالم دین حضرت علامہ و مولانا سید شاہ نورانی میاں صاحب قبلہ شہزادہ حضور غازی ملت علامہ ہاشمی میاں مد ذلہ العالی ان کا خصوصی خطاب ہوگا، اور بمبئی کی سرزمین سے حضرت علامہ و مولانا غلام جابر شمس مصباحی مد ذلہ العالی وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور شہر حیدرآباد کے مایہ ناز علماء کرام میں حضرت علامہ و مولانا مفتی نیر اعظم اشرفی اور حضرت علامہ و مولانا ڈاکٹر اخلاق شرفی صاحب قبلہ اور حضرت علامہ و مولانا قاری مبشر احمد صاحب قبلہ رضوی القادری اور مولانا آصف رضا اشرفی الجیلانی وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور علماء کرام کا ایک قافلہ 7 اپریل روز اتوار بعد نماز عشاء جامعہ طیبۃ الرضا کے 18واں جلسہ دستار بندی یعنی طیبۃ الرضا کانفرنس میں اترنے والا ہے، اور اس جلسے میں 4 کتابوں کی رسم اجرا بھی انجام دینی ہے. ایک کتاب ہے اسفار امام احمد رضا تحقیقی و تنقیدی جائزہ، ایک کتاب ہے تذکرہ حضرت عبید المصطفیٰ، اور ایک کتاب ہے حضور رفیق ملت حیات اور کارنامے، اور ایک کتاب حضور محب العلماء حیات و خدمات. ان 4 کتابوں کی رسم اجرا انجام دی جائے گی، اور جامعہ طیبۃ الرضا سے شعبۂ حفظ کے 7 فارغین کی دستار بندی ہوگی، اور 4 علماء کرام کی دستار بندی ہوگی، اور شعبۂ امامت و خطابت سے 12 طلباء کی دستار بندی یعنی کل 23 طلباء کی دستار بندی کی جائے گی. اس عظیم الشان موقع پر اور اس روح پرور منظر کو ماتھے کی نگاہوں سے دیکھنے کے لیے میں تمام عامۃ المسلمین سے گزارش کر رہا ہوں کہ 7 اپریل کو یعنی اتوار کے دن بعد نماز عشاء جامعہ طیبۃ الرضا کے روبرو منعقدہ اس عظیم الشان اجلاس میں ضرور تشریف لائیں. انشاءاللہ آپ تشریف لائیں گے تو اچھے اچھے بیانات سننے کا آپ کو موقع ملے گا اور ثواب دارین بھی حاصل ہوگا. میں تمام احباب سے، تمام مسلمانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ کثیر تعداد میں تشریف لے آویں اور جلسے کو کامیاب بنائیں. آپ کا نام تعارف دیجیے. میں محمد ذاکر حسین نوری فناء القادری المصباحی جامعہ طیبۃ الرضا کا ناظم اعلیٰ اور شیخ الحدیث اور مفتی ہوں. میں اپنی جانب سے اور تمام اراکین کی جانب سے آپ حضرات کو اس جلسے میں شرکت کی دعوت دیتا ہوں، جس میں ہندوستان کے مایہ ناز عالم دین حضرت علامہ و مولانا سید شاہ نورانی میاں صاحب قبلہ مد ذلہ العالی کچھوسا شریف سے تشریف لا رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.